यीशु मसीह के नाम से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भाई और बहन, खुदा के हुक्मों पे अमल करना हमारे ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा होना चाहिए। खुदा चाहता है कि हम उसके कलाम को सुनने के साथ साथ उसके कलाम पे अमल भी करें। आप लोगों को याद होगा कि गए वक्त हम यूहन्ना की इंजिल पे गौर करना ख़त्म करे थे। आज से हम इस्तिस्ना की किताब पे गौर करना शुरू करेंगे। ये किताब को शुरू करने से पहले मैं आपको ये किताब के बारे में थोड़ा सा बताना चाहूँगा। अगर हम इस्तिस्ना की किताब देखेंगे तो ये किताब में 34 बाब हैं और हर एक आयत वजनदार है। किसी भी आयत को हम नज़रअंदाज नहीं कर दे सकते। ये किताब को जो लिखने वाले हैं वो हैं हज़रत मूसा। ये किताब उन लोगों के लिए लिखे जो इसराइल की नई नस्ल थी, जो वायदे के ज़मीन में जाने की तैयारी में थी। ये जो किताब लिखी गई उसकी तारीख है करीब 1407 साल बीसी, यानी कि मसीह पैदा होने के पहले। यानी कि मसीह पैदा होने के पहले जो है ये 1407 साल पहले लिखी गई। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये किताब कई को लिखी गई। इसका कोई ना तो कोई मकसद था। मकसद ये था कि मूसा जो हैं लोगों को ये याद दिलाना चाहते थे कि खुदा उन लोगों के लिए क्या क्या करा, और मूसा उन लोगों का हिम्मत और हौसला बढ़ाना चाहते थे ये बात से कि उन लोग अपनी ज़िंदगी पूरी तरीके से खुदा के हवाले करना। और ये किताब की जो ख़ास आयत है वो आयत हमको बाब 7 और आयत 9 जान लिखा हुआ है। सो जान लो कि खुदावन तुम्हारा खुदा वही खुदा है, वो वफादार खुदा है, और जो उससे मोहब्बत रखते और उसके हुक्मों को मानते हैं उनके साथ 1000 पुश्त तक वो अपने अहद को क़ायम रखता और उन पर रहम करता है। पहली बात जो हमको ये किताब बताती है वो है इतिहास के बारे में। मूसा जो हैं सारे इसराइलियों के सामने वो सारे बातें रखे जो खुदा उनके लिए मिस्र में करा, और जब उन लोग मिस्र के बाहर आए उन लोगों को ये बताना चाहते थे कि खुदा कैसा उन लोगों की मदद करा। मगर खुदा उन लोगों का इतना साथ देने के बाद भी उन लोग खुदा के कलाम के खिलाफ गए। प्यारे भाई बहन, जब हम खुदा के वायदे को और उसके बड़े बड़े कामों की याद ताज़ा करते हैं तो हम ये सीखते हैं कि खुदा की तबीयत कैसी है। यानी कि हम खुदा के तबीयत के बारे में सीखते हैं। हम खुदा को और करीब से जानना शुरू कर देते कि खुदा उसके समझ के ज़रिए से हमारे पिछले ज़िंदगी में कैसा काम करा, बल्कि हमारे गलतियों को भी हम सुधार लेना सीख लेते हैं। ये होगा दूसरी बात जो हम ये किताब में देखते हैं वो है शरीयत के बारे में। प्यारे भाई बहन, खुदा जो है अपने लोगों के लिए उसके शरीयत को ताज़ा करा। ये जो नई नस्ल थी उन लोगों को खुदा के साथ अहद बांधना था, यानी कि एक नए सिरे से खुदा के और ये नस्ल के बीच अहद बांधा गया। प्यारे भाई और बहन, या हम ये बात सोचना बिल्कुल ज़रूरी है कि हम जब अपने आप को खुदा के हवाले करते हैं तो हम उसके बाद ये चीज़ आसानी के साथ नहीं ले सकते। अगर हम अपने आप को खुदा के हवाले करें हैं तो उसका एक मतलब है और उसको आसानी के साथ नहीं ले सकते। ये होगा तीसरी चीज़ जो हम ये किताब में देखते हैं वो है मोहब्बत के बारे में। मेरे दोस्त, अगर हम ये किताब में खुदा के मोहब्बत के बारे में देखेंगे तो हमको मालूम होगा कि ये किताब में खुदा के खैर और सज़ा से भी ज़्यादा उसके मोहब्बत के बारे में बताया गया है। खुदा अपनी मोहब्बत जाहिर करता है, मगर सवाल ये पैदा होता है कि किस तरीक़े से? अपनी वफ़ादारी और अपने वायदों के ज़रिए से। उसकी वफ़ादारी और उसके वायदे हमेशा लोगों के साथ हैं, और खुदा उसके ये मोहब्बत के जवाब में चाहता है कि हम हमारी दिल से उससे मोहब्बत रखें और तौर तरीक़ों के ज़रिए से नहीं। खुदा की मोहब्बत हमारी मदद करती है उसके करीब आने के लिए और उस पर पूरा भरोसा करने के लिए। यह होगा अब चौथी बात जो हम ये किताब में देखते हैं वो है
فیصلے کے بارے میں خدا اپنے لوگوں کو یاد دلایا کہ اگر لوگ چاہتے ہیں کہ خدا اپنا عہد ان کے ساتھ تازہ کرنا تو ان لوگاں خدا کے راہوں پہ چلنے کا فیصلہ کرنا۔ ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ اگر ہم یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم خدا کے حکموں پہ چلیں گے اور چلتے ہیں تو خدا کے طرف سے ہم کو برکتیچ برکت ہے، اور اگر یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم خدا کے بتائے ہوئے راہوں پہ نہیں چلیں گے اور اس کے حکموں کے خلاف جائیں گے تو خدا کی طرف سے سزا ملیں گی۔ ہمارا ایک اچھا فیصلہ ہمارے زندگی میں ترقی لا سکتا ہے، یا پھر ہمارا ایک غلط فیصلہ ہم کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ یہ ہوگا۔ اب پانچویں اور آخری بات جو یہ کتاب ہم کو بتاتی ہے وہ تعلیم کے بارے میں بتاتی ہے۔ خدا جو ہے سارے اسرائیلیوں کو خاص طور سے حکم دیا تھا کہ ان لوگاں اپنے اپنے بچوں کو اس کے راہوں کے بارے میں تعلیم دینا۔ خدا چاہتا تھا کہ نسل در نسل اس کی تعلیم بچوں کے بچوں کے بچوں کے بچوں پہ اترتے جانا، تاکہ اسرائیلی قوم ہمیشہ اس کے بتائے ہوئے راہوں پہ چلتے رہے۔ پیارے بھائی بہن، یہ چیز ہمارے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم ہمارے بچوں کو مسیح کے بارے میں اور ان کے تعلیم کے بارے میں بتائیں۔ تو میرے دوست، استثناء کے کتاب کے بارے میں ہم تھوڑا بہت جانیں۔ اب ہم یہ کتاب پہ غور کریں گے اور کھولیں گے باب 1 اور اس کی آیت 1۔ لکھا ہوا ہے، یہ وہی باتیں ہیں جو موسیٰ نے یردن کے اس پار بیابان میں، یعنی اس میدان میں جو صف کے مقابل اور فاران اور توفال اور لابان اور حسیرت اور دزہب کے درمیان ہے، سب اسرائیلیوں سے کہیں۔ پیارے بھائی بہن، جب موسیٰ یہ زمین پہ نظر کرے تو میرا جہاں تک خیال ہے کہ موسیٰ ایک اچھی اور ہریالی بھری زمین پہ نظر کر رہے تھے، مگر آج یہ زمین ایک بیابان ہے۔ آیت 2 میں لکھا ہوا ہے، کوہ شاعر کے راہ سے حورب سے قادس برنیہ تک 11 دن کی منزل ہے۔ پیارے بھائی بہن، کوہ شاعر جو ہے حورب میں ہے۔ حورب سے قادس برنیہ 11 دن کا سفر تھا، اور قادس برنیہ سے ان لوگاں وعدے کے زمین میں داخل ہونا تھا، یعنی کہ قادس برنیہ سے وعدے کے زمین کو جانے کا راستہ تھا۔ اگر ہم غور کریں گے تو اسرائیلیاں 38 برس سے گھوم رہے تھے، جبکہ یہ سفر صرف 11 دن کا تھا۔ مگر اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان لوگاں کیوں 38 برس سے گھوم رہے تھے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان لوگاں نافرمان تھے، خدا کے حکموں پہ عمل کرنے میں کوئی دلچسپی نہیں تھی، ان لوگوں کا ایمان پوری طریقے سے خدا میں نہیں تھا۔ آیت 3 میں لکھا ہوا ہے، اور 40ویں برس کے 11ویں مہینے کی پہلی تاریخ کو موسیٰ نے ان سب احکام کے مطابق جو خداوند نے اس سے بنی اسرائیل کے لیے دیے تھے ان سے یہ باتیں کہیں۔ پیارے بھائی اور بہن، اسرائیلیوں کا جو ہے بیابان میں گھومنا تقریباً ختم پہ تھا، اور یہاں موسیٰ خداوند کے طرف سے اسرائیلیوں کو پیغام پہنچا رہے تھے۔ یہاں جو ہے موسیٰ ان لوگوں کے سامنے پرانے باتیں یاد کرتے ہیں اور اپنے غلطی کے بارے میں بتاتے ہیں۔ انہوں آیت 9 اور آیت 12 اور 13 میں بولتے ہیں، اس وقت میں نے تم سے کہا تھا کہ میں اکیلا تمہارا بوجھ نہیں اٹھا سکتا، میں اکیلا تمہارے جنجل اور بوجھ اور جھنجٹ کا کیسے متحمل ہو سکتا ہوں؟ سو تم اپنے اپنے قبیلے سے ایسے آدمیوں کو چنو جو دانشور اور عقل مند اور مشہور ہوں، اور میں ان کو تم پر سردار بنا دوں گا۔ میرے بھائی، اس کے بارے میں جو دیا گیا ہے ہم خروج کی کتاب باب 18 میں بھی دیکھتے ہیں۔ موسیٰ جو ہیں طیش میں آ گئے تھے، بوجھ سے بھر گئے تھے اور چڑچڑاہٹ میں آ گئے تھے۔ انہوں یہ سوچ رہے تھے کہ انہوں اکیلے اسرائیلیوں کا بوجھ اٹھا رہے ہیں۔ اس کے بعد خدا ان کو اجازت دیا بزرگوں کو چننے کے لیے تاکہ ان کے بوجھ کو ہلکا کرے ویسا۔ تو موسیٰ خدا کے حکم کے مطابق 70 لوگوں کو چنے۔ یہ ایک ایسی جماعت تھی جو فیصلہ کرنے بیٹھی تھی۔ یہ آگے چل کے یعنی کہ مسیح کے زمانے میں صدر عدالت میں تبدیل ہو گئی، اور یہ صدر عدالت مسیح کو صلیب پہ چڑھانے کے بارے میں فیصلہ کری۔ مگر موسیٰ جو ہیں 70 لوگوں کو تو چنے، مگر اپنے
चिड़चिड़ाहट के वजह से ये भूल गए थे कि बोझ उन्होंने नहीं उठा रहे थे बल्कि खुदा उठा रहा था। हमको मालूम होना चाहिए कि मूसा जो हैं खुदा के तरफ से चुने गए थे और ये जमात बनाने की उनको ज़रूरत नहीं थी। मूसा ये काम करके गलती करे और उनको अपने गलती का एहसास हुआ और या उन्होंने अपने गलती के बारे में बताए हैं। हमको मालूम होना चाहिए कि बहुत कम लोग अपने गलती को मानते हैं, मगर यहाँ मूसा अपने गलती को माने। ये बात उनको देखने में अच्छी लगी, मगर आगे चल के ये बात नहीं निभी और मुसीबत में आने लगे। मेरे भाई, ये चीज़ हमारे कलीसिया में भी देखेंगे। सबसे बुरा असर जो कलीसिया पे पड़ता है वो जमात बनाने की वजह से। ये जमात जो है पादरी की सुनना नहीं चाहती। अगर एक कलीसिया में ऐसे हालत पैदा होते हैं तो जमात कलीसिया से निकल जाना या पादरी कलीसिया से निकल जाना। अगर एक पादरी खुदा के कलाम के मुताबिक चलता है और पैगाम खुदा के मर्जी के मुताबिक देता है तो वो सूरत में जमात जो है पादरी का साथ देना। लेकिन अगर जमात को पादरी का पैगाम देना पसंद नहीं है तो उस सूरत में जमात कलीसिया से बाहर हो जाना। मगर अफसोस की बात यह है कि जमात टिकना चाहती है और इसका नतीजा ये होता है कि इसका बुरा असर कलीसिया पे इतना पड़ता है कि कलीसिया टूट जाती है। आज कई कलीसियां टूट जा रही हैं। प्यारे भाई बहन, क्या आप जानना चाहेंगे क्या कि बियाबान के सफ़र के दौरान जो हैं मूसा कितनी मुसीबतें उठाएं। आयत 19 में लिखा हुआ है, और हम खुदावन अपने खुदा के हुक्म के मुताबिक होरेब से कूच करके उस बड़े और हौलनाक बियाबान में से होकर गुजरे जिसे तुमने अमोरियों के कोहिस्तान मुल्क के रास्ते में देखा। फिर हम खादेस बर्निया में पहुंचे। प्यारे भाई बहन, मूसा यहाँ सच बोले थे क्योंकि उन्होंने वहाँ थे। वाकई में उनको एक बड़े और हौलनाक बियाबान से गुजरना पड़ा। बियाबान में सफ़र करना एक मामूली बात नहीं थी। रोज़ कुछ ना तो कुछ तकलीफ होती थी। ये होगा। अब दूसरी गलती जो मूसा ये किताब में दर्ज करे हैं वो ये है कि उनका जो गलत रवैया था खादेस बर्निया में, ये जो गलती थी वो लोगों की गलती थी। या ये गलती हुई कि मूसा फिर से जमात कायम करे। आयत 20 से 23 में लिखा हुआ है, वहाँ मैंने तुमको कहा कि तुम अमोरियों के कोहिस्तानी मुल्क तक आ गए हो जिसे खुदावन हमारा खुदा हमको देता है। देखो, उस मुल्क को खुदावन तुम्हारे खुदा ने तुम्हारे सामने कर दिया है। सो तुम जाओ और जैसा खुदावन तुम्हारे बाप दादा के खुदा ने तुमसे कहा है तुम उस पर कब्जा करो और ना खौफ खाओ ना हिरासान हो। तब तुम सब मेरे पास आकर मुझसे कहने लगे कि हम अपने जाने से पहले वहाँ आदमी भेजें जो जाकर हमारी खातिर उस मुल्क का हाल दरियाफ्त करें और आकर हमको बताएं कि हमको किस रास्ते से वहाँ जाना होगा और कौन कौन से शहर हमारे रास्ते में पड़ेंगे। ये बात मुझे बहुत पसंद आई। चुनांची मैंने कबीले पीछे एक एक आदमी के हिसाब से 12 आदमी चुने। तो मेरे दोस्त, या अगर हम देखेंगे तो फिर से एक जमात चुने जाती है, यानी कि 12 लोगों की जमात। और ये जमात को जाके खबर लाना है कि वायदे की ज़मीन कैसी है, उसके शहर कैसे हैं, बड़े हैं या छोटे, या फिर वहाँ के लोग कैसे हैं, वहाँ के फल कैसे हैं, वगैरह वगैरह। ये खबर ये जमात को लाना था। मगर मेरे दोस्त, खबर लाने की ज़रूरत नहीं थी। खुदा ये ज़मीन की खबर दे चुका था। खुदा उन लोगों को बोल चुका था कि वायदे की ज़मीन वो ज़मीन है जहाँ दूध और शहद बहता है। ये शक की बात नहीं है कि वहाँ के लोग ऊंचे और तगड़े थे, मगर खुदा उनसे लड़ाई करने वाला था। खुदा उन लोगों को देख लेने वाला था। लोग जो हैं जमात चाहते थे, मूसा जमात चाहते थे, मगर उसका नतीजा क्या हुआ? ये लोगों को बरसा बियाबान में घूमना पड़ा। सबसे बड़ी मुसीबत जो इन लोगों में थी वो ये थी कि इनमें ईमान नहीं था। क्या नहीं था? ईमान। खुदा उन लोगों को बोल चुका था कि ये ज़मीन एक अच्छी ज़मीन है। जो जासूस वो ज़मीन पे गए हाल दरियाफ्त करने के लिए, उन लोग भी देखे
کہ زمین اچھی ہے، مگر ان لوگاں بولنے کو لگے کہ وہاں کے جو لوگاں ہیں وہ لوگاں اونچے اور تگڑے ہیں، ہم ان لوگوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ مگر خدا اسرائیلیوں کو کامیاب کرنے کے لیے تیار تھا۔ مگر افسوس کی بات یہ کہ ان لوگاں خدا کے باتوں کا یقین نہیں کرے۔ کتنی افسوس کی بات ہے، ان لوگوں کو خدا پہ ایمان نہیں تھا۔ کئی بار مسیح بھائی یا بہن اپنے زندگی میں اونچے اور تگڑے لوگوں کو محسوس کرے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مسیح بھائیوں اور بہنوں کے لیے اونچے اور تگڑے لوگاں کون ہیں؟ اونچے اور تگڑے لوگ جو ہیں وہ ہیں بیماری، دکھ، تکلیف، پریشانیاں وغیرہ وغیرہ۔ میرے بھائی، ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ مصیبت ہمارے باہر نہیں ہے بلکہ ہمارے اندر ہے۔ وہ مصیبت ہے ہمارا ایمان۔ اگر خدا میں ہمارا ایمان مضبوط ہے تو ہماری بیماری یا دکھ یا تکلیف یا پریشانی ہمارے سامنے کچھ بھی نہیں ہے۔ اب آگے خدا اسرائیلیوں کو بتاتا ہے کہ سارے اسرائیلیاں جو قادس برنیہ تک آئے اور ایمان میں پلٹ گئے، سارے کے سارے بیابان میں مر جائیں گے سوائے یشوع اور کالب کے۔ صرف یہ دو پرانی نسل میں سے وعدے کے زمین میں داخل ہوں گے۔ آیت 34 سے 38 میں لکھا ہوا ہے، اور خداوند تمہاری باتیں سن کر غضبناک ہوا، اور اس نے قسم کھا کر کہا کہ اس بری پشت کے لوگوں میں سے ایک بھی اس اچھے ملک کو دیکھنے نہیں پائے گا جسے ان کے باپ دادا کو دینے کی قسم میں نے کھائی ہے، سوائے یوفنا کے بیٹے کالب کے وہ اسے دیکھے گا، اور جس زمین پر اس نے قدم مارا ہے اسے میں اس کو اور اس کی نسل کو دوں گا، اس لیے کہ اس نے خداوند کی پیروی پوری طور پر کی، اور تمہارے ہی سبب سے خداوند مجھ پر بھی غصہ ہوا اور یہ کہا تو بھی وہاں جانے نہ پائے گا۔ نون کا بیٹا یشوع جو تیرے سامنے کھڑا رہتا ہے وہاں جائے گا، تو اس کی حوصلہ افزائی کر، کیونکہ وہی بنی اسرائیل کو اس ملک کا مالک بنائے گا۔ پیارے بھائی بہن، اگر ہم دیکھیں گے تو ہم کو معلوم ہوگا کہ یشوع اور کالب دوسروں سے آگے تھے۔ یہ دونوں جاسوس کرنے کے لیے وعدے کے زمین پہ گئے تھے، مگر جب واپس آئے تو ان لوگوں کی خبر ایک اچھی خبر تھی اور ہمت اور حوصلہ بڑھانے والی خبر تھی۔ یہ لوگوں کا ایمان خدا میں تھا۔ کالب خدا میں مضبوط تھے اور خدا ان کے خواہش کے مطابق ان کو زمین دیا۔ انہوں بولے، میرے کو پہاڑی علاقہ ہونا جہاں اونچے اور تگڑے لوگاں رہتے ہیں، اور خدا ان کے یہ دلی خواہش کو پوری کرا۔ ہم جب یشوع کی کتاب پہ آئیں گے تو ہم غور کریں گے کہ کالب کو خدا پہاڑی علاقہ دیا اور انہوں وہاں کے لوگوں کو بھگا کے وہ زمین کا قبضہ کر لیے۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم اس میں ایمان رکھنا، اور ہمارا ایمان خدا کو ہمارے زندگی میں کام کرنے کا موقع دیتا ہے۔ آیت 40 اور 41 پڑھیں گے۔ پر تمہارے لیے یہ ہے کہ تم لوٹو اور بحر قلزم کی راہ سے بیابان میں جاؤ۔ تب تم نے مجھے جواب دیا کہ ہم نے خداوند کا گناہ کیا ہے، اور اب جو کچھ خداوند ہمارے خدا نے ہم کو حکم دیا ہے اس کے مطابق ہم جائیں گے اور جنگ کریں گے۔ سو تم سب اپنے اپنے جنگی ہتھیار باندھ کر پہاڑ پر چڑھ جانے کو آمادہ ہو گئے۔ پیارے بھائی بہن، جب خدا ان لوگوں کو وعدے کے زمین پہ جاؤ بولا، اس وقت جانا نہیں چاہتے تھے، مگر جب خدا بولا مت جاؤ تو جانے کے لیے تیار ہو گئے۔ مگر کلام بتاتا ہے کہ ان کے ساتھ نہ خدا تھا، نہ خدا کا صندوق تھا، نہ موسیٰ تھے۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ان کے دشمن ان لوگوں پہ حملہ کرے اور کئیوں کو قتل کر دیے۔ بولنے کا مطلب یہ ہے کہ خدا کے حکم کے ساتھ نہیں چلیں گے تو جتنے بار ہم خدا کے حکم کے خلاف جائیں گے اتنے مرتبہ ہم ناکامیاب ہوتے جائیں گے۔ میرے بھائی، اگر خدا ہمارے ساتھ نہیں ہے، یاد رکھو کہ اگر خدا ہمارے ساتھ نہیں ہے تو ہم جیت حاصل نہیں کر سکتے۔ ہماری نافرمانی ہم کو خدا سے الگ کر دیتی ہے۔ یا وہ چھوا
اسرائیلیوں کی نافرمانی ان لوگوں کو خدا سے الگ کر دی، اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ وعدے کے زمین پہ جانے سے محروم ہو گئے۔ بولنے کا مطلب یہ ہے کہ نافرمانی کرنا ہمارے لیے خطرناک ثابت ہوتا ہے۔ میرے بھائی، اگر ہم خدا کے نافرمان ہیں تو یا میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ ہم انسان کے ساتھ نہیں لڑ رہے ہیں، بلکہ خدا کے ساتھ۔ کس کے ساتھ؟ خدا کے ساتھ لڑ رہے ہیں۔ یا میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گا، کیا آپ خدا کے ساتھ لڑ سکتے کیا؟ تو میرے دوست، اگر ہم یہ بولتے ہیں کہ ہم یسوع مسیح پہ ایمان لائے ہیں تو بات ختم نہیں ہوتی۔ ہم کو یسوع مسیح پہ ایمان لانے کے ساتھ ساتھ ان کے حکموں پہ چلنا ضروری ہے۔ اسرائیلیاں بھی زندہ اور سچے خدا کو جانتے تھے، مگر ان کا رشتہ خدا کے ساتھ برابر کا نہیں تھا، اور خدا ان لوگوں سے یہ نہیں چاہتا تھا، بلکہ یہ چاہتا تھا کہ ان لوگاں اس کے حکم پہ عمل کر کے اس کے ساتھ رشتہ برابر کا رکھنا، اور یہ حصے میں ان لوگاں ناکامیاب تھے۔ یاد رکھو کہ ہم کو بھی یہ بات کا خیال کرنا ضروری ہے، خدا بدلا نہیں ہے۔ جو انہیں اسرائیلیوں کے زمانے میں تھا، آج بھی وہ ہے، اور آگے چل کے بھی وہ رہے گا۔ ہم سے خدا یہ امید رکھتا ہے کہ ہم اس کے حکم پہ چلنا اور اس کے راہوں پہ چلنا۔ تو میرے بھائی، کیا آج آپ اس کے حکم پہ چلنا چاہیں گے کیا؟ جو انہیں آپ کے زندگی میں بتایا ہے، کیا اس پہ عمل کرنا چاہیں گے کیا؟ مرضی آپ کی ہے اور فیصلہ آپ کا ہے۔